من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. لا إكراه في الدين، دین میں زبردستی نہیں. یہ آیت کریمہ ایسی ہے کہ بہت سارے لوگ اس کا مطلب غلط بیان کرتے ہیں. دین کے بارے میں کسی کو کوئی مسئلہ سمجھایا جائے، بتایا جائے، تو فوراً کہتا ہے جی دین میں تو زبردستی نہیں ہے، دین میں سختی نہیں ہے. بعض لوگ یہاں تک کہہ دیتے ہیں کہ یہ علماء نے زبردستی اور سختی بنا رکھی ہے، دین میں تو سختی ہے ہی نہیں. اس کا مفہوم سمجھنا چاہیے کہ دین میں زبردستی نہیں کا مطلب کیا ہے. لا اکراہ فی الدین یعنی فی قبول الدین، آپ زبردستی کسی کو دین قبول نہیں کروا سکتے، زبردستی مسلمان نہیں بنا سکتے. اسلام نے ہر کافر کے لیے، ہر انسان کے لیے پہلے کچھ آپشن رکھی ہیں. انہیں اسلام کی دعوت دی جائے گی، مسلمان ہو جاؤ، وہ کہتے ہیں ہم نہیں ہوتے، تو پھر جزیہ دو، ٹیکس دو اسلامی حکومت کو تاکہ اسلامی حکومت تمہارے جان مال کی حفاظت کرے. وہ کہتے ہیں ہم ٹیکس بھی نہیں دیتے، جزیہ نہیں دیتے. تو پھر آخری آپشن یہی ہے کہ میدان میں آ جاؤ، لڑ دو، اگر تم جیت گئے تمہاری حکومت، ہم جیت گئے ہماری حکومت. تو اسلام نے زبردستی کسی کو مسلمان بنانے سے منع کیا، آپ زبردستی مسلمان نہیں بنا سکتے. لیکن جب کوئی مسلمان ہو گیا، اب شریعت پر عمل کروانے میں زبردستی ہے. نماز نہیں پڑھتا، 10 سال کا بچہ ہو گیا ہے، اس کی پٹائی کرو. اسی طرح امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک بے نمازی کو قید کر دیا جائے گا، جیل میں ڈال دیا جائے گا جب تک وہ اپنے اس عمل سے توبہ نہ کرے. اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تو وہ واجب القتل ہے، جو نماز نہیں پڑھتا واجب القتل ہے. آپ نے فرمایا کہ ایسے انسان کو مسلمانوں کے قبرستان میں بھی دفن نہ کرو. اب جو چور ہے، اب وہ چوری کرتا ہے، تو قرآن کا حکم ہے کہ ہاتھ کاٹو. ڈاکو ہے، ڈکیتی کرتا ہے، ڈکیتی کے دوران کوئی انسان قتل ہو گیا تو اسے بھی قتل کیا جائے گا، سولی پہ لٹکایا جائے گا. اب اس طرح کی باتیں سن کر کئی لوگ کہتے ہیں کہ دین میں تو سختی نہیں ہے، دین تو بڑا آسان ہے، یہ علماء نے سختی کر رکھی ہے، علماء نے سختی نہیں کی. اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ آپ زبردستی کسی کو مسلمان نہیں بنا سکتے. اس کی مثال یوں سمجھیے کہ ہم پاکستان کے باشندے ہیں، اب سعودی عرب جانا یہ ہمارے ذمے تو نہیں ہے، کوئی ہمیں زبردستی تو نہیں لے کے جا سکتا، ہم نہیں جانا چاہتے، ٹھیک ہے. اگر ہم سعودیہ کا ویزا لگوا لیں
اب وہاں جا کر ہمیں سعودی قوانین کی پابندی ضروری ہوگی یا نہیں ہوگی؟ اب اگر سعودیہ والے کہیں کہ آپ نے قانون کی خلاف ورزی کی ہے لہذا آپ کو جیل میں ڈالیں گے، اب بندہ کہیں کہ جی کیوں جیل میں ڈالیں گے، میں تو آپ کے قانون کو نہیں مانتا، انہیں کہنا ہے کہ جب ویزا لے کے آگئے ہو اب ہمارا قانون چلے گا۔ بالکل اسی طرح ہے کہ لا اکراہ فی الدین، زبردستی کسی کو مسلمان نہیں کر سکتے، لیکن جس نے کلمہ پڑھ لیا مسلمان ہو گیا، اب شریعت کے قوانین پر زبردستی عمل کروایا جائے گا۔ وہ تو چونکہ اسلامی حکومت نہیں ہے، خلافت قائم نہیں ہے، اس لیے ہر روز نئے نئے فتنے اٹھتے ہیں، جو جس کے جی میں آئے کرتا رہے۔ جب اسلامی حکومت ہوتی ہے تو پھر فتنے نہیں اٹھتے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں کوئی فتنہ اٹھا، جو ہی اٹھتا تھا فوراً سر قلم کر دیتے تھے، یہاں جس کا جی چاہے کوئی خدا بنا بیٹھا ہے، کوئی اپنے آپ کو نبی کہہ رہا ہے، کوئی اپنے آپ کو امام مہدی کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، جو جس کے جی میں آتا ہے کہہ دیتا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ اسلامی حکومت ہوتی تو پھر ان لوگوں کو سزائیں ملتی۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ خلیفہ تھے، تو ایک آدمی نے کہا کہ یزید رحمۃ اللہ علیہ، یزید کو رحمۃ اللہ علیہ کہہ دیا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کو پتہ چلا، فرمایا بلاؤ اسے۔ اسے بلا کر آپ نے 20 کوڑے لگوائے کہ ایک ظالم و جابر کو تم رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہو، اور یہاں لوگ لکھتے ہیں جی امیر الصحابہ، امیر المومنین، خلیفۃ المسلمین سیدنا یزید رحمۃ اللہ علیہ۔ اب کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کیوں؟ اسلامی قانون نہیں، اسلامی حکومت نہیں۔ جس طرح یہ آج کل بھی 22 رجب کو کونڈے کیے جا رہے ہیں، وہ اس لیے کرتے رہتے ہیں کہ انہیں پوچھنے والا کوئی نہیں۔ خلافت ہوتی، اسلامی حکومت ہوتی تو کسی کی جرت نہیں تھی کہ یہ حرکت کرتا۔ 22 رجب کو سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا یوم وفات ہے، اور اللہ نے آپ کے ذریعے سے بہت کام لیا، بہت دور تک اسلامی سلطنت پھیلی، 64,65,000 مربع میل پر اسلامی حکومت تھی۔ اب جن لوگوں کے ممالک پر اسلامی حکومت قائم ہوئی، وہ سیدنا امیر معاویہ کو اچھا نہیں سمجھتے تھے۔ اب کئی لوگ کہتے ہیں جی یزید جو ہے امیر معاویہ کا بیٹا ہے، تو بھی بیٹے کی وجہ سے باپ کو تھوڑی الزام دیتے ہیں، بیٹے کے کرتوت بیٹے کے ساتھ ہیں اور باپ کے اعمال باپ کے ساتھ ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھیے، پوری دنیا میں سب سے زیادہ اعتدال والا مذہب جو ہے وہ اہل سنت والجماعت ہے۔ ہم لوگ خدا کو خدا کے درجے پہ رکھتے ہیں، نبی کو نبی کے درجے پہ رکھتے ہیں، صحابی کو صحابی کے درجے پہ رکھتے ہیں، اور اللہ کے ولی کو اس کے درجے پہ رکھتے ہیں۔ اب یزید ظالم تھا، جابر تھا، فاسق تھا، اب اس کے کرتوت اس کے ساتھ ہیں، اس کی وجہ سے حضرت امیر معاویہ کچھ نہیں کہہ سکتے۔ حضرت امیر معاویہ صحابی رسول ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ کی نظر میں امیر معاویہ کا مقام زیادہ ہے یا عمر بن عبدالعزیز کا مقام زیادہ؟ تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کیسی بات کرتے ہو، امیر معاویہ صحابی رسول ہیں اور عمر بن عبدالعزیز صحابی نہیں ہیں؟ پھر آپ نے مثال دے کے سمجھایا، فرمایا امیر معاویہ گھوڑے پر سوار ہوں، اس گھوڑے کے پاؤں سے گرد اڑے،
اور وہ گھوڑے کے ناک میں جا کر میل بنے. فرمایا امیر معاویہ کے مقابلے پر عمر بن عبدالعزیز کی وہ حیثیت بھی نہیں جو گھوڑے کے ناک میں میل بنی ہے. وہ صحابی رسول ہیں, کاتب وحی ہیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے برادر نسبتی ہیں, آپ کی ہمشیرہ ام حبیبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معاویہ ہادی ہے, مہدی ہے, معاویہ ہدایت پر ہے اور لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے. یہ اللہ کے نبی نے فرمایا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ناخن کٹوائے, کچھ بال کٹوائے حج کے موقع پر, آپ نے وہ دے دیے حضرت امیر معاویہ کو, آپ نے ان کو سنبھال کے رکھا اپنے پاس. اپنی قیمتی چیز تبرک انسان اسی کو دیتا ہے جس سے پیار ہوتا ہے, ایسے ہی تھوڑی دے دیتا ہے. ایک دن حضرت ام حبیبہ اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہما دونوں بہن بھائی بیٹھے ہیں تو کسی بات پہ مسکرا رہے تھے, تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لائے تو آپ نے اپنی زوجہ سے پوچھا ام المومنین ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا سے, ان سے پوچھا ام حبیبہ تمہیں معاویہ سے پیار ہے؟ مگر یا رسول اللہ بہت پیار ہے, میرا بھائی ہے, بہت پیار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ام حبیبہ جتنا پیار تم اپنے بھائی معاویہ سے کرتے ہو اللہ کا رسول اس سے زیادہ اس سے پیار کرتا. یہ تو اہل تشیع کی ایک قسم کی بدماشی ہے کہ امیر معاویہ جس دن فوت ہو رہے ہیں اس دن کونڈے بھرے جا رہے ہیں. اور چونکہ ہندوستان پر اہل سنت والجماعت کی حکومت تھی تو یہ چوری چھپے اندھیرے اندھیرے میں اپنے اپنے لوگوں کے گھروں میں جا کے وہ کونڈے پکڑاتے تھے, مٹھائی یعنی میٹھا تقسیم کرتے تھے کہ کسی کو پتہ نہ چلے, اور ہم اندر ہی اندر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ آج سیدنا معاویہ کا انتقال ہوا ہے. اب یہ زور میں آ گئے, اب یہ علل اعلان کرتے ہیں, پھر اگر کوئی پوچھ لے تو جھوٹ بولتے ہیں کہ امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ کا یوم پیدائش ہے. 22 رجب نہ تو امام جعفر صادق کا یوم ولادت ہے نہ یوم وفات ہے. یوم وفات ہے تو صرف اور صرف حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے. اب صحابی کی وفات پر خوشی کرے مسلمان ہو سکتا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جنتی قرار دیا, اللہ کے قرآن نے جنتی قرار دیا, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اولئک هم المتقون, اولئک هم المهتدون, اولئک هم المفلحون, اولئک هم الفائزون, اولئک هم الراشدون, عفا اللہ عنکم, عفا اللہ عنہم, رضی اللہ عنہم. یہ سارے القابات قرآن میں اللہ صحابہ کو دے رہا ہے, اور یہاں صحابی رسول کو نعوذ باللہ گالیاں دی جاتی ہیں, برا بھلا کہا جاتا ہے, ان کی وفات کی خوشی منائی جاتی ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ اسلامی حکومت نہیں, اسلامی حکومت ہوتی تو کسی کی جرت نہیں تھی کہ حضرت امیر معاویہ کی وفات پہ خوشی مناتا. اب کوئی بندہ کہے جی میری مرضی ہے, زبردستی کس چیز کی؟ اسلام لانے میں زبردستی نہیں, لیکن مسلمان ہو گئے ہو تو اب سارے قوانین ماننے پڑیں گے, اب زبردستی ہوگی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا جی چاہتا ہے کہ میں کسی کو اپنے مسلح پہ کھڑا کروں اور پھر نوجوانوں کو اپنے ساتھ لوں اور محلے میں گھروں میں تلاشی لوں, جس گھر میں بغیر کسی مجبوری کے کوئی نماز پڑھ رہا ہو مرد, میں اس کے گھر کو آگ لگا دوں. جماعت سے نماز کیوں نہیں پڑھتا؟ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, جماعت کی اہمیت بتانے کے لیے. اب بندہ کہ میں نہیں نماز پڑھتا, میری مرضی ہے, تیری مرضی نہیں چل سکتی.
اسلامی قوانین میں اسلامی قوانین کو اسلامی حکومت میں پورا کرنا پڑے گا. تو لا اکراہ فی الدین کا مطلب دین کے قبول کرنے میں زبردستی نہیں ہے، لیکن جب قبول کر لیا اب دین پر عمل کرنا ضروری ہوگا، نہیں عمل کرے گا تو پھر سزا ملے گی. اور اگر دین سے پھر جاتا ہے کہ میں اسلام ہی چھوڑ دیتا ہوں تو 3 دن کی مہلت، اور وہ بھی قید میں، جیل میں ڈال کر 3 دن کی صرف مہلت، اسے سمجھایا جائے گا، اس کے اشکالات دور کیے جائیں گے. 3 دن کے بعد بھی وہ دوبارہ مسلمان نہیں ہوتا تو اسے مرتد قرار دے کر قتل کر دیا جائے گا. لوگ آزادی کا نعرہ لگاتے ہیں، لیکن آپ تجربہ کر کے دیکھ لیں، آزادی کا مطلب دنیا میں صرف یہ ہے کہ اسلام کے خلاف آزادی ہے، اسلام کے خلاف آزادی ہے، لیکن اسلام کو اور مسلمانوں کو آزادی کوئی نہیں. جو اسلام کے خلاف بولنا چاہے جو مرضی بولتا رہے. کتنے گستاخ رسول ہیں. پاکستان کی تاریخ میں آج تک 1000 کے قریب گستاخ رسول قید ہوئے، عدالت نے ان کو سزائے موت دی، لیکن آج تک 1 آدمی کو بھی حکومت نے سزائے موت نہیں دی. پھر آزادی کس چیز کی ہے؟ اور اگر کوئی گستاخ رسول کو قتل کرتا ہے تو انہیں حکومت فٹوفٹ پھانسی پہ چڑھا دیتی ہے. ممتاز قادری کو پھانسی نہیں دی، اس نے گستاخ رسول کو قتل کیا، اسے سزا دے دی. اور جو نبی کی گستاخی کرتا ہے اسے سزا نہیں دیتے. 900 سے زیادہ، 1000 کے قریب مقدمات موجود ہیں اور وہ لوگ جیلوں میں موجود ہیں، لیکن سزائے موت نہیں دیتے. پھر آزادی کس چیز کی ہے؟ صرف اسلام کے خلاف بولنے پر آزادی ہے، اسلام کو بدنام کرنے پر آزادی ہے، باقی کوئی آزادی نہیں. آپ کے اپنے ملک میں آپ کی مسجدیں آزاد نہیں ہیں. سپیکر اتار دو جی، ایک رکھو جی، بس آپ تقریر نہیں کر سکتے جی، آپ بائک اسپیکر نہیں چلا سکتے جی. آج آ کے ساری پابندیاں صرف مسجد کے لیے، باہر کوئی پابندی نہیں ہے. آپ نے دیکھا نہیں ریڑی پہ سبزی بیچنے والا اسپیکر لگا کے پھر رہا ہے، یہ آئس کریموں بیچنے والے میوزک لگا کے پھر رہے ہیں، ان پہ کوئی پابندی نہیں، ان کے لیے کوئی اسپیکر ایکٹ نہیں ہے. اسپیکر ایکٹ صرف اور صرف مولوی کے لیے ہے، مسجد کے لیے. میں نے نابیناؤں کو دیکھا، ٹیپ ڈالی ہوئی ہے، کیسٹ لگائی ہوئی ہے، اور پورے بازار میں شور ہو رہا ہے، مانگتا جا رہا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں. یہ شادی بیاہ پہ فائرنگ کرتے ہیں، ڈھول بجاتے ہیں، کیا اس سے ہمیں تکلیف نہیں ہوتی؟ وہ کہتے ہیں نہیں، صرف مسجد پر پابندی لگانی ہے. یہ آزادی کا لفظ صرف کافروں کے لیے ہے، انہیں ہر قسم کی آزادی ہے، مسلمان اور اسلام کو آزادی نہیں ہے. بہرحال یہ بات یاد رکھیے گا، لا اکراہ فی دین کا معنی ہے دین کے قبول کرانے میں زبردستی نہیں ہے کہ زبردستی مسلمان کریں. قد تبین الرشد من الغی، گمراہی بھی اور ہدایت بھی واضح ہو چکی، سب کو پتہ ہے یہ غلط راستہ ہے، یہ صحیح راستہ ہے. فمن یکفر بالطاغوت، جس نے باطل کا انکار کر دیا اور اللہ پر ایمان لے آیا، ہر باطل کا انکار، اللہ پر ایمان، فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، وہ یوں سمجھو جیسے اس نے لوہے کا مضبوط کڑا پکڑ لیا ہے، لن فصام لہا، اب یہ کڑا ٹوٹنے والا نہیں ہے. یہ بات سمجھ نہیں آتی، کڑا کیسے پکڑ لیا، کیسے محفوظ ہو گیا؟ اب یہ سمجھ آتا ہے، یہ موبائل کے ٹاور کتنے اونچے ہوتے ہیں، اب نیچے سے 10-1 فٹ تک سیڑھی ہوتی ہے، اس کے بعد سیڑھی اندر ہی اندر ہے، باہر اسے کڑے لگے ہوتے ہیں، بندہ اس کے اندر سے ہی گزر رہا ہے، اس کے چاروں طرف کڑا ہے، اندر سے جا رہا ہے تاکہ گر نہ سکے. بہت اونچی ہائٹ پر 100-100 فٹ دیا ہے، اب یہ جہنم میں نہیں گر سکتا، یہ کڑا ٹوٹ سکتا ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ایمان والوں کا دوست ہے، یخرجہم من الظلمات الی النور،
اللہ ان کو اندھیروں سے نکالتا ہے روشنی کی طرف. کفر کا اندھیرا، شرک کا اندھیرا، جہالت کا اندھیرا، ظلم کا اندھیرا، بدعات کا اندھیرا، رسم و رواج کا اندھیرا، یہ سب اندھیرے ہیں. روشنی ہے تو صرف اللہ کا قرآن ہے. اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ ایمان والوں کا دوست ہے اور اللہ اپنے دوستوں کو اندھیروں سے نکالے. اب یہاں کہ اللہ نے اندھیرا نہیں کہا، اندھیرے قرار دیا. کیوں؟ گمراہیاں بہت ہیں، اور جہاں ہدایت کی باری آئی وہاں لفظ واحد